لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ سبھی کا ہم پروگرام میں استقبال کرتے ہیں، اور بہت خوشی ہوگی یقیناً آپ کو یہ جان کر کے کہ اس وقت الحمدللہ چینل ون کی ٹیم نجف اشرف میں موجود ہے. ہمارا سفر یوں تو جب ہم گھر سے شروع ہوئے تبھی شروع ہو چکا تھا، مگر باقاعدہ طور سے اب ہم ہوٹل سے نکل چکے ہیں، اور انشاءاللہ نجف اشرف امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے کی طرف جا رہے ہیں. درمیان میں ہم رک کر کے اس لیے بتا رہے ہیں کہ آپ کو ابھی ہم دکھائیں گے کہ یہاں ہجوم ہے، ایک مرد، عورت، بچے، جوان، بوڑھے، کوئی سن کی قید نہیں ہے. جس کو دیکھو وہ عشق حسین میں اپنے گھر سے نکل چکا ہے. سب سے پہلے نجف میں لوگ آتے ہیں، اور آنے کے بعد امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کو سلام کرتے ہیں اور ان سے اجازت طلب کرتے ہیں، مولا آپ کے بیٹے حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کے لیے اجازت طلب کر رہے ہیں. ہاں، ہم اس وقت بہت مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کے روضے کے قریب ہیں. ہمارے کیمرامین محترم جناب سمیر صاحب آپ کو دکھائیں گے کہ چاروں طرف بس سر ہی سر ہیں، کالے لباس میں، حسین کے غم میں ڈوبے ہوئے، عشق حسین میں ایک حوصلے کے ساتھ، ایک جوش کے ساتھ، ایک محبت کے ساتھ، ہر طرف سر ہی سر دکھائی دے رہے ہیں، لوگ دکھائی دے رہے ہیں. کہیں کوئی پریشانی نہیں ہے، کہیں کوئی تکلیف نہیں ہے، کہیں کوئی دھکا نہیں مار رہا ہے، ایک دوسرے کا لوگ سپورٹ کر رہے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں چاروں طرف، آپ جو دیکھ رہے ہیں اس وقت، جو پبلک آپ کو آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے وہ نجف اشرف امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے پہ جا چکی ہے، امام کو سلام کر چکی ہے، وہاں دعائیں طلب کر چکی ہے. اب ان سے اجازت لینے کے بعد اب یہ جو پبلک آپ کو دکھائی دے رہی ہے یہ کربلا محلہ کے لیے روانہ ہو چکی ہے. یہ لوگ انشاءاللہ یہاں سے پیدل سفر کریں گے کربلا محلہ کا، جو کہ تقریباً 80 سے 90 کلومیٹر، تقریباً 86 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہے نجف سے کربلا، جسے لوگ پیدل طے کریں گے. واقعی سنتے تھے تو تعجب ہوتا تھا، مگر آج ہم دیکھ رہے ہیں جوان، بچے، بوڑھے، ضعیف، اور آپ کو ابھی ہم جب سفر کریں گے انشاءاللہ ہم بھی نجف سے کربلا پیدل، تو اس میں آپ کو ہم دکھائیں گے کہ کیسے کیسے معذور انسان جو پیر سے جلدی صحیح سے چل نہیں پاتے ہیں وہ بھی ایک حوصلے کے ساتھ، ایک جوش کے ساتھ، ایک جذبے کے ساتھ، ایک عشق کے ساتھ، ایک ولولے کے ساتھ حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں نکل چکے ہیں. یہ اہل بیت علیہ السلام دنیا بھر سے یہاں آئے ہوئے ہیں، کوئی ہر رنگ، ہر نسل کے لوگ یہاں پہ آپ کو دکھائی دیں گے. واقعی ایک جمع غفیر ہے، ایک بڑا مجمع ہے، جبکہ ہم حرم سے ابھی کافی دور موجود ہیں، کافی دور کھڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جیسے جیسے ہم حرم کے قریب جائیں گے آپ کو بس سر ہی سر لوگ ہی لوگ دکھائی دیں گے. ایک عشق ہے، ایک محبت ہے حسین علیہ الصلاۃ والسلام سے، جو لوگوں کے دلوں میں ایسا جوش مار رہی ہے اپنے گھر کو چھوڑ کے، اپنوں والوں کو چھوڑ کے، یا جو صاحب حیثیت ہوتے ہیں وہ بہت سے لوگوں کو ساتھ میں لے کر کے آتے ہیں، اور آنے کے بعد خراج عقیدت پیش کرتے ہیں آئمہ علیہ السلام کی خدمت میں. انشاءاللہ اب ہم یہاں سے چلیں گے، اس لیے کہ آگے جا کر کے کیمرہ رول کر پانا ذرا مشکل ہوگا، لہٰذا درمیان میں ہی رک کر کے ہم نے بہت سی باتیں آپ کو بتائی ہے. یقیناً اس وقت جو ہمارے ویورس ناظرین جو ہمارے دیکھ رہے ہیں اس پروگرام کے، بہت سے لوگوں کو وہ زمانہ یاد آ گیا ہوگا جو لوگ اربعین کربلا محلہ میں کر چکے ہیں، نجف اشرف سلام کیا ہوگا اور پھر پیدل چل دیے ہوں گے. مگر وہ لوگ ہائے، وہ لوگ جو ابھی تک نہیں آ سکے ہیں ان کے دل میں ایک تڑپ، ایک عجب سی کیفیت پیدا ہو رہی ہوگی. جو اپنے گھر میں ہی حسین علیہ السلام سے دعا مانگ رہے ہوں گے، کیا کیفیت طاری ہوتی ہے وہ بتا نہیں سکتا. واقعی
اپنے اپنے گھروں میں لوگ دعا کر رہے ہوں گے، اور یقیناً کرنا بھی چاہیے کہ ہاں موت کا فرشتہ اس سے پہلے کیا ہے قبر حسین کی زیارت، اللہ ہمارے نصیب میں ضرور لکھ دے۔ کربلا جانے کی خواہش ہے مگر ہوں میں غریب، جانے کس دن مجھے ہوگا تیرا دیدار نصیب، تیری دہلیز پہ مر جاؤں میں روتے روتے، اور دفنا دیا جاؤں تیرے روزے کے قریب یا حسین۔ آئیے اسی کے ساتھ اب سفر کا کو اور آگے بڑھاتے ہیں، انشاءاللہ اب ہم حرم کی طرف جا رہے ہیں امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے کی طرف، اور وہاں پر بھی جا کر کے اگر ہمیں موقع ملا تو انشاءاللہ وہاں کی زیارت بھی آپ کو کرائیں گے۔ بس آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے۔ اور ایک ایسی جگہ کو تلاش کیا جہاں پر کھڑے ہو کر میں آپ کو کچھ بتا سکوں، اور باہر سے حرم امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کی زیارت کرا سکوں۔ الحمدللہ خدا کا شکر ہے کہ اس وقت ہم لوگ مولا علی کے حرم کے بالکل باہر، باب السعادت کے گیٹ کے بالکل باہر موجود ہیں۔ انشاءاللہ ابھی ہم لوگ حرم کے اندر بھی جائیں گے، اور حرم میں جانے کے بعد پھر مولا کی ذریعہ اور حرم کی آپ کو زیارت کروائیں گے۔ یہ سارا پروگرام چینل ون کی جانب سے آپ کی خدمت میں نشر کیا جا رہا ہے۔ میں اپنے کیمرہ مین سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ دکھائیں کہ دیکھیں چاروں طرف کیسے ہی بس سر ہی سر دکھائی دے رہے ہیں، ایک ہجوم ہے، لوگ دکھائی دے رہے ہیں، اور چاروں طرف جو ہے لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ واقعی دیکھیے یہاں پہ بوڑھے جوان بچے سبھی نظر آ رہے ہیں، اور ایک محبت ہے دل میں، ایک جوش ہے دل میں، جسے لیے ہوئے لوگ مولا کے روضہ اقدس کے قریب موجود ہیں۔ یہاں مولا کو سلام کریں گے، اور سلام کرنے کے بعد انشاءاللہ پھر لوگ یہاں سے کربلا کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ یہ لوگ جو یہ جو گیٹ سے باہر نکل رہے ہیں، یہ لوگ مولا کو سلام کرنے کے بعد اب کربلا کی طرف روانہ ہو گئے ہیں، مگر وہ لوگ کیمرہ مین سے گزارش کروں گا جو آ رہے ہیں ان کو دکھائیے جو آ رہے ہیں۔ یہ لوگ جو آ رہے ہیں وہاں سے، یہ یعنی چاروں طرف سے لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا ہے۔ یہ آ رہے ہیں، آنے کے بعد مولا کو سلام کریں گے، یہاں پہ زیارت پڑھیں گے، دعائیں مانگیں گے، دعائیں طلب کریں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر کربلا معلیٰ کے لیے لوگ روانہ ہو جائیں گے۔ آئیے ہم اب آگے بڑھتے ہیں اور انشاءاللہ حرم میں جانے کی تیاری کرتے ہیں، اور اس وقت ہم لوگ باب سعادت پہ کھڑے ہوئے ہیں، باب توسی بھی ہے، باب قبلہ بھی ہے، یعنی حرم جو ہے وہ چاروں طرف سے گیٹ ہے، کسی بھی گیٹ سے لوگ جا سکتے ہیں۔ یہ جو آپ مجمع دیکھ رہے ہیں یہ بالکل بہت ہی زیادہ مجمع ہے، اور بہت سے یوں کہوں کہ لاکھوں لوگ نکل چکے ہیں کربلا کے لیے، اور بہت سے لاکھوں کی تعداد ہے جو آتی چلی جا رہی ہے، آتی چلی جا رہی ہے، اور لوگ پھر واپس یہاں سے کربلا کے لیے روانہ ہو جائیں گے اربعین امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے۔ انشاءاللہ ہم لوگ اب آگے بڑھتے ہیں، اپنے کیمرہ مین سے گزارش کرتا ہوں ایک چاروں طرف کا منظر ہمارے ناظرین کو دکھائیں۔ حسین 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 حسین
اب ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اب ہم کوشش کر رہے ہیں حرم امام علی علیہ الصلوۃ والسلام میں داخل ہونے کی۔ ہاں بھیڑ بہت ہے، مگر کوشش کریں گے کہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر متحر تک اپنے آپ کو پہنچا دیں اور مولا کی زرعی کی زیارت آپ کو بھی کرائیں۔ کس دن مجھے ہوگا تیرا دیدار نصیب، تیری دہلیز پہ مر جاؤں میں روتے روتے، اور دفنا دیا جاؤں تیرے روضے کے قریب۔ یا حسین حسین حسین، یا حسین حسین حسین، یا حسین عشق کامل می کنن، عشق کامل می کنن، تو امیر دو جہاں۔ اب ہم اپنے ہوٹل کی طرف چل رہے ہیں، مگر یہاں سے ہوٹل تک پہنچنے کے درمیان میں جو مناظر ہمیں دکھیں وہ ہم آپ کو بھی دکھانا چاہتے ہیں۔ اے کریم حسین حسین، دیکھیے ہم مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام کر کے آئے ہیں، اپنی طرف سے تمام مومنین کی طرف سے، یقیناً آپ بھی اس میں شامل ہیں۔ اور اندر جانے کے بعد جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آغا خوئی رحمۃ اللہ علیہ اور بھی بہت سی قبور ہیں جو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم مقدس میں وہ مدفون ہیں۔ جیسا کہ ناظرین میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم لوگ اندر پہنچے ہیں تو اندر انٹرویو لینا یا وہاں پر کچھ بتانا منع ہے بالکل، لہذا ہم لوگ اس وقت باہر آ چکے ہیں، اور باہر آنے کے بعد پھر سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ اندر اس قدر بھیڑ تھی، اس قدر بھیڑ تھی، جبکہ دن کے تقریباً 10 بج رہے تھے اور نماز ظہر میں تقریباً ابھی 2.5 گھنٹہ باقی تھا، مگر لوگوں کی حالت یہ تھی کہ تسبیح اور سجدگاہ لیے ہوئے چاروں طرف حرم کے پورے پھیلے ہوئے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، کوئی قرآن پڑھ رہا تھا، کوئی سجدے میں تھا، کوئی قیام میں تھا، کوئی رو رو کر کے دعا کر رہا تھا، اور پوری کوشش کیا ہم لوگوں نے کہ حرم مقدس تک پہنچ جائیں اور امام کی زری کا بوسہ لے لیں، مگر نہ ہو سکا۔ بڑی کوشش کی، ہمارے کیمرہ مین پیچھے رہے، مگر میں نے لاکھ کوشش کی کہ حرم کی زری کا بوسہ لے لیں، اتنی بھیڑ ہے، اتنی بھیڑ ہے، اللہ اکبر، جبکہ لاکھوں لوگ امام کو سلام کر کے کربلا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی لاکھ کوشش کے بعد ہم زری مقدس تک نہیں پہنچ سکے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم ہوٹل کی طرف جا رہے ہیں، مگر یہ جتنی پبلک سامنے سے آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے یہ حرم امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جا رہی ہے۔ حرم سے تقریباً 10 سے 12 منٹ پیدل چلتے ہوئے جب ہم ہوٹل کے قریب پہنچے تو وہاں ایک مسجد دکھائی دی اور آذان بھی ہو رہی تھی، لہذا چونکہ ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ حرم میں 2.5-3 گھنٹہ پہلے سے ہی لوگ جا کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ کہیں دیر میں آئے تو یہاں نماز پڑھنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی، ظاہر سی بات ہے لاکھوں کا مجمع، لہذا اس مسجد میں بھی لوگ آذان کی آواز سنتے ہی دوڑ پڑے ہیں۔ حرم سے واپس آتے ہوئے ایک تھکان سی محسوس ہو رہی تھی، تبھی ہمیں جگہ جگہ پر چائے کا بھی
انتظام دکھا جو زائرین کے لیے بالکل مفت یعنی فری میں تھی، لہذا ہم نے چاہا کہ اب کچھ تھکان بھی اتار لی جائے، اور ہمارے ساتھ ساتھ بہت سے زائرین تھے جو اپنی تھکان کو اس چائے سے دور کرنا چاہ رہے تھے۔ ہم نے ہوٹل پہنچ کر آرام کیا، لیکن جب شام کا وقت ہوا تو پھر ہم اپنے سفر کے لیے روانہ ہو گئے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، لوگ شام ہو رہی ہے اور لوگ امام علی کے روضے سے نکل کر کے اب کربلا معلیٰ کی طرف جا رہے ہیں، اور ہماری کوشش یہ رہے گی کہ لوگوں سے جہاں جہاں بھی الگ الگ زبان کے لوگ ہیں، یہ شاید ہماری زبان کو نہ سمجھیں، ہم ان کی زبان کو نہ سمجھیں، مگر جو عشق ہے، جو ولولہ ہے، جو ان کے دلوں کی بات ہے، وہ ہمارے دلوں کی بات ہے۔ انشاءاللہ لوگوں سے ہم بات کرتے رہیں گے۔ ہو سکتا ہے ہمارے بہت سے ناظرین، چونکہ پورے ورلڈ میں چینل بھی دیکھا جاتا ہے، تو کہیں نہ کہیں اس زبان کو سمجھنے والے، کوئی فارسی میں بول رہا ہے، کوئی عربی میں بول رہا ہے، کوئی دوسری لینگویج میں بول رہا ہے۔ بہرحال جہاں اپنے والے ملیں گے، جہاں اپنی زبان کے لوگ ملیں گے، وہاں بھی انشاءاللہ ہم ان سے بات کریں گے، اور بات کرنے کے بعد جو میسج ہوگا، جو ان کی دل کی بات ہوگی، وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اور کچھ لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں۔ قافلے کتنے سوئے کر وہ بلا جاتے ہیں، لاکھوں زار تیرے در پہ چلے۔ ناظرین، آپ نے ابھی تک مجھے بنا بیگ کے دیکھا تھا، مگر اب میرے کاندھے پہ بیگ رہے گا جو میرے ساتھ کربلا تک جائے گا، اور یہی صورت ہر زائرین کی ہوگی، وہ اپنے ساتھ میں کچھ کپڑے، کچھ ضروری سامان ساتھ میں لے کر چلتے ہیں۔ تقریباً ہر زائر کو 2 سے 3 دن تک لگتا ہے کربلا پہنچنے میں، مگر ہمیں چونکہ آپ کو بہت سی چیزوں کو دکھانا ہے، لہذا ہمیں تقریباً 5 سے 6 دن لگ سکتا ہے۔ ہم نے بھی دوسرے زائرین کی طرح اپنے لیے راستے کے لیے کچھ کھانے پینے کا اہتمام کیا تھا، مگر جب لوگوں کی خدمت کا جذبہ ہم نے دیکھا تو ہم نے بھی اپنی ان تمام چیزوں کو جو ہمیں راستے میں کھانے پینے کے کام آتی، اسے زائرین کے حوالے کر دیا۔ جیسے ہی ہم آگے بڑھنا چاہتے تھے، ہمیں ایک برج دکھائی دیا، حالانکہ وہ ہمارا راستہ نہیں تھا، لیکن ہم نے آپ کے لیے اس برج پر ہم جاتے ہیں، اور جا کر کے وہاں سے اس خوبصورت منظر کو ہم نے کیپچر کیا اور آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ برج ہے۔ اب یہاں سے ہم لوگ اوپر کی طرف جائیں گے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کوئی نہیں جا رہا ہے، لیکن صرف آپ کے لیے کہ ذرا اوپر سے جو مناظر ہیں وہ ہم آپ کو دکھا سکیں۔ بھیکلے کر جو درے شہ سے بھکاری نکلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام، جیسا کہ دیکھیے، ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کو بہت سے مناظر دکھائیں گے۔ اس وقت ہم لوگ ایک بہت ہی اونچائی پہ ایک برج ہے، جہاں پہ زوار اکرام امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے کی طرف جا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پیچھے سے آتے ہوئے بہت سے لوگ دکھائی دے رہے ہوں گے، اس برج کو کراس کر کے وہ پھر واپس وہیں پہ جہاں اس سے پہلے کا منظر ہم نے آپ کو دکھایا تھا، ابھی دکھاؤں گا۔ اور دیکھیے، ہم لوگ اس وقت جہاں کھڑے ہوئے ہیں، کافی محنت لگی یہاں تک آنے کے لیے، واقعی بہت بلندی پہ تھا، حالانکہ راستہ ہمارا یہ نہیں ہے۔ اپنے کیمرہ مین سے ہم گزارش کر رہے ہیں، ہم اس سے پہلے جہاں تھے وہ سارے قافلے، دیکھیے آپ کو یہاں سے بالکل ہر چیز اب کلیئر دکھائی دے گی کہ ایک طرف روڈ ہے جو بہت چوڑا ہے، جو زوار اکرام آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا کہ لوگ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھیے، ہمارے کیمرہ مین آپ کو ہر چیز دکھائیں گے، زوم کر کے بالکل دور تک۔ یہاں سے روضہ دکھائی تو نہیں دے رہا ہے، مگر لوگوں کا ایک ہجوم ہے جو روضہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جا رہا ہے، اور آپ وہیں دیکھ سکتے ہیں دوسری طرف آنے والوں کا سلسلہ جاری ہے، جانے والوں کو بھی سلسلہ جاری ہے، مگر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جانے والے اور دوسری طرف سے آنے والے لوگ، یہ لوگ ہیں جو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے پہ حاضری دے کر کے اب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، زیارت کے لیے، کربلا کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ انشاءاللہ ہم بھی انہیں کے ساتھ ہو جائیں گے اور چلتے رہیں گے۔ ہم اپنے کیمرہ مین سے گزارش کر رہے ہیں کہ بہت کچھ جو یہ دیکھیے قافلے ہیں،
جو گروہ در گروہ امام حسین کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، یہ دکھائیں ان کو۔ واقعی یہ شام کا وقت ہے اور ایک خوبصورت منظر ہے۔ اس وقت یہاں پہ دھوپ نہیں ہے، ہے تو دن ابھی کافی وقت ہے دن ڈھلنے میں، شام ہونے میں، مگر بارش کا بھی کبھی کبھی آنا ہوتا ہے، بارش آئی چلی گئی۔ بہت اچھا ہے موسم، ہوا بہت اچھی چل رہی ہے، گرمی کا احساس نہیں ہو رہا ہے۔ ہم جس برج پہ ہیں اس کے نیچے ایک اور برج ہے، ہم لوگ سب سے اوپر والے برج پہ آئے ہیں تاکہ آپ کو ایک خوبصورت منظر دکھا سکیں۔ اپنے کیمرہ مین سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہم لوگ جس برج پہ، اس کے سامنے ایک بہت بڑا سا لوکھنڈ کا پلر ہے یہاں پہ، جس کے اوپر، سب سے اوپر، چونکہ ہم لوگ نجف میں کھڑے ہوئے، ہمارے کیمرہ مین آپ کو دکھا رہے ہیں، اس پہ دیکھیے لکھا ہوا ہے ولی اللہ۔ ولی اللہ واقعی امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ ہے۔ ولی اللہ حال ظاہر اس کو دیکھتا ہے اور سمجھ جاتا ہے کہ اب روضہ امام علی بہت قریب ہے، ہمیں اس پلر تک پہنچنا ہے۔ اس کے بعد 10 منٹ کے یعنی فاصلے کو طے کرتے ہوئے ہم حرم امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف پہنچ سکتے ہیں۔ اپنے کیمرہ مین سے ہم گزارش کرتے ہیں اب چاروں طرف کا ایک نظارہ ہمارے ناظرین کو کروا دیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر ہم اسی برج سے واپس اسی مقام پہ جائیں گے جہاں سے آئے تھے۔ تھوڑا محنت ضرور لگی، تھوڑا ہم لوگ اپنے یعنی جو قافلے سے ہم لوگ ساتھ میں تھے، جو لوگ چل رہے تھے، ان سے ہم لوگ 15-20 منٹ یا 25 منٹ پیچھے رہ جائیں گے، مگر آپ کے لیے یہ زحمت گوارا ہے۔ ہم اسی کام کے لیے آئے ہیں کہ ہم اپنے ناظرین کو کربلا کے، نجف کے، جہاں جہاں کے بھی حالات ہیں، وہاں وہاں کے لوگوں کو آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے لوگ اپنے اپنے پشت پہ ایک ایک بھاری بھاری بوجھ لے کر کے، یا کہوں کہ بیگ لے کر کے جا رہے ہیں۔ اور ایک حوصلہ ہے، ایک جوش ہے جو لوگوں کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تک انشاءاللہ پہنچائے گا۔ آئیے ہم آپ کو روڈ کی دوسری طرف لے کے چلتے ہیں، جہاں پہ ہم لوگ دکھائیں گے کہ ہم لوگ کو جانا کس طرف ہے، اور آپ کو ایک صاف صاف منظر دکھائی دے گا کہ جہاں پہ لوگ جا رہے ہیں۔ اپنے کیمرہ مین سے گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں، آئیے۔ ہاں، اپنے کیمرہ مین سے گزارش کر رہے ہیں، یہ منظر دکھائیں لوگوں کو۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں خوشگوار ماحول اور ایک خوبصورت مسجد جس کو آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ واقعی یہ برج پہ آ کر کے ہی دکھایا جا سکتا تھا، لہذا یہ خدمت آپ کے لیے ہے۔ آپ چینل بین کے حق میں دعا کرتے رہیے گا، ہم لوگوں کے حق میں بھی دعا کرتے رہیے گا کہ اسی طرح سے ہم لوگ خدمت کرتے رہیں، اور ان زائرین کو جو ابھی تک نہیں آ سکے ہیں کربلا کی زیارت کے لیے، ان کو یہ سارے منظر ہم دکھا رہے ہیں۔ اس بلند مقام پہ آنے کے بعد، جو تقریباً اگر کہا جائے زمین سے تقریباً 40 سے 50 فٹ تک ہم لوگ اوپر آ چکے ہیں، اور یہاں سے آنے کے بعد ایک خوبصورت منظر ہے، ایک گروہ در گروہ دیکھا جائے، چاروں طرف سری سر، چاروں طرف کالے لباس میں حسینی، زبان پہ ایک ہی نعرہ ہے لبیک یا حسین کہتے ہوئے وہ کربلا کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ ناظرین آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے گا، انشاءاللہ آگے کے مناظر ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے، انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ کہیے لبیک یا حسین۔ واقعی اس جملے کو کہنے میں ایک درد پیدا ہو رہی ہے، ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو رہی ہے، جو ہمارے وہ ناظرین بھی سمجھ رہے ہیں جو آ چکے ہیں، جو نہیں آئے ہیں ان کی کیفیت کو میں خود نہیں سمجھ سکتا کہ ان کی تڑپ کتنی ہوگی، مگر اسی تڑپ کا وہ وقت ہے جب دعا کو قبول ہونے کا وقت ہے۔ دعا کریے کہ اللہ ہمیں جلد سے جلد زیارت پہ بلائے، بار بار بلائے، مرنے سے پہلے ایک دفعہ زیارت ضرور ہو۔ ساتھ میں کہیے لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین۔ ناظرین اتفاق سے جس برج پر ہم پہنچے تھے اسی برج سے ایک راستہ اس مقام تک جاتا ہے جہاں سے زائرین نجف سے کربلا کے لیے پیدل جاتے ہیں۔ میں دعا
اپنے مولا کے قدموں کو چوموں گا میں فرش سے عرش کو. تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اور اس سفر عشق میں آپ کو بھی لے کر نجف سے کربلا تک پیدل چلیں گے اور جو مناظر ہوں گے وہ ہم آپ کو دکھائیں گے. اجازت دیجئے، والسلام، خدا حافظ. چلو مجھے کربلا.